बर्फ पिघल गई। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाने की स्पीकर को दरख्वास्त मान ली गई। वज़ीर आज़म ने पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए कमेटी बना दी है। मुज़ाकराती कमेटी में हुकूमती और इत्तेहादी अरकान शामिल हैं। कमेटी स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादी की तजवीज़ पर तश्कील दी गई है। मुस्लिम लीग नून से इसाकदार राना सनाउल्लाह इरफान हैं। इत्तेहादियों में से कमेटी में खालिद मक्सी, अब्दुल अलीम खान, चौधरी सालिक हुसैन, डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी, पीपल्स पार्टी से राजा परवेज अशरफ, सैयद नवीद कमर मुज़ाकराती कमेटी में शामिल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उम्मीद का इज़हार करते हुए कहा कि मुल्की सलामती और कौमी मुफाद मुकद्दम रखा जाएगा। तो आपको बताते चलें कि चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाने की स्पीकर को दरख्वास्त मान ली गई है। इसी पर बात करते हैं। अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, कमेटी तश्कील दे दी गई है, मुज़ाकरात कब से शुरू होंगे? देखें, आज अपनी जो कमेटी है वो तश्कील दी गई है, जिसको जो है नायब वज़ीर आज़म इसाकदार जो हैं इसको लीड करेंगे। राना सनाउल्लाह, सेनेटर इरफान सदीकी इसमें शामिल हैं। पीपल्स पार्टी से राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर शामिल हैं। डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी एमकेएम से हैं। अलीम खान और चौधरी सालिक हुसैन भी इस कमेटी में जो है वो शामिल हैं। गुज़श्ता रात चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो बैरिस्टर गौहर ने स्पीकर कौमी असम्बली से मुज़ाकरात के लिए अपना किरदार अदा करने की इस्तः की थी और बैरिस्टर गौहर ने तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की पेशकश पर जोर दिया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने स्पीकर कौमी असम्बली की तजवीज़ मानते हुए हुकूमत इत्तेहाद की जो मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी है। वज़ीर आज़म ने उम्मीद का इज़हार किया है कि मुल्की सलामती और कौमी मफाद को मुकद्दम रखा जाएगा। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। स्पीकर कौमी असम्बली की काविश को सराहता हूँ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा। और याद रहे कि स्पीकर कौमी असम्बली से पहले जो है वो ये बात कर चुके हैं कि उनका दफ्तर, उनका घर जो है वो मुज़ाकरात के लिए और कौमी असम्बली के जो अरकान है और पॉलिटिकल पार्टीज उनके लिए खुला है। और दूसरी तरफ जो पीटीआई की तरफ से जो है ये बात बताई गई थी और ये बहुत से प्लेटफॉर्म पे इनकी ये बात थी कि हमसे जो है मुज़ाकरात किए जाएं और इसमें सीरियसनेस दिखाई जाए। तो ये तमाम तर मामलात हैं और अब मुज़ाकरात का बाकायदा तौर पर जो है वो आगाज़ होना है और इस कमेटी की जो है वो तो अवैस पीटीआई की जानिब से भी कोई कमेटी तश्कील दे दी गई है? देखिए, उन्होंने तो बहुत पहले कमेटी अपनी तश्कील दी है, जिसमें बैरिस्टर गौहर उसको लीड कर रहे हैं और दीगर इसमें शामिल हैं। और उन्होंने तो कमेटी दी है और उन्होंने ये 26 जो नवंबर के बाद की जो मामलात हैं उसके बाद ही जो है मुज़ाकरात की तरफ ये लोग आए हैं। और पीटीआई का ये कहना था कि जो है हमसे मुज़ाकरात किए जाएं और टेबल टॉक की वो बात अभी जाके उन्होंने की है। हालांकि इससे पहले काफ़ी ज़्यादा वो जो है ताख़ीर हो गई थी और अब पीटीआई की ही दरख्वास्त और बेसिकली ये चीज़ हो रही है। अब ये मुज़ाकरात कितने कामयाब होंगे, लेकिन ठीक है अवैस, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। सीनियर तज्ज़ियाकार नवीद चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। नवीद चौधरी साहब, एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर 9 मई के जो केसेस का फैसला है वो कल आया है। 25 कारकुनों को सज़ा सुनाई गई है। मज़ीद फैसले भी सामने आएंगे। ऐसी सूरत हाल में वज़ीर आज़म की जानिब से एक बड़े ज़र्फ़ का मुज़ाहरा किया गया है। उन्होंने कहा है कि ठीक है, हम बात करेंगे, हम हुकूमत में भी हैं, फिर भी अपोजिशन से बैठ के बात करेंगे ताकि जो सियासी मसाइल हैं वो मिल बैठ के हल करें। कैसे देखते हैं आप इसको? बहुत शुक्रिया। देखें, बातचीत से इनकार तो किसी मरले पर किसी को भी नहीं करना चाहिए। बुनियादी मकसद इस सारी मशक का ये होता है कि मुल्की निज़ाम को समूथ तरीके से चलाया जा सके और सियासत को सियासत के दायरा कार के अंदर रह किया जाए, जाए इसके कि सियासत को शरपसंदी और ऐसा एहतजाज जो आइन और कानून से मावरा हो, जिसके नतीजे में मुल्की निज़ाम को जामद और साकत करने की कोशिश की जाए, ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। हाँ, आपका जो एक आइनी हक है एहतजाज का, वो आप जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ जो वतीरा बना लिया गया है, जिस तरह से 26 नंबर के वाक़यात का जिक्र आया, उससे पहले जो वाक़यात हुए, तो हर मौके पर पीटीआई ने तशद्दुद के जरिए अपने मकासद हल करने की कोशिश की है, जिसमें वो बुरी तरह से नाकाम हुई है। लेकिन उससे मुल्क को तो नुकसान पहुंचता है, खुद इनकी पार्टी को भी पहुंचता है। तो मैं समझता हूँ कि बैरिस्टर गौहर ने या इनकी पार्टी की जो क़यादत है पीटीआई की, उन्होंने बड़ा साहिब ये फैसला किया है कि वो मुज़ाकरात की तरफ खुद चल के आए हैं। हुकूमत ने मेरा नहीं ख्याल के पहले कभी इनकार किया होगा मुज़ाकरात नहीं करने। उनकी ये शर्त थी बानी पीटीआई के बारे में कि अगर वो 9 मई के मामलात पर एलानिया माफ़ी मांग लेते हैं तो उनसे बात हो सकती है। ये एक बुनियादी शर्त है और जाहिर है वो एक क्राइम है ना, क्राइम की सजा है और क्राइम आप कमिट करेंगे तो उसकी तो एक अपनी सूरत हाल होगी।
باقی معاملہ جو ہے کہ پارلیمنٹ کو کیسے لے کے چلنا ہے, قانون سازی کیسے کرنی ہے, پاکستان کی معاشی صورت کیسے بہتر بنانی ہے, پاکستان کی سیکورٹی کی صورت کیسے بہتر بنانی ہے, تو اس پر تو پاکستان کا جو خارجہ امور ہے اس پر کیسے ایک متفقہ لایا عمل آپ نے اختیار کرنا ہے. تو اس حوالے سے تو ظاہر بات چیت چلتی رہنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پارٹی بھی خصوصاً پی ٹی آئی اس دائرہ کار کے اندر رہ کر, ملکی نظام کے اندر رہ کر اپنا رول ادا کرنا چاہتی ہے تو اس کا پورا حق ہے اور اس کا موقع ملنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر نے بڑا صحیح فیصلہ یہ کیا کہ تمام اتحادی جماعتوں کے جو رہنما ہیں, ارکان اسمبلی ہیں, ان پر مشتمل ایک کمیٹی بنا دی تاکہ کوئی گنجائش نہ رہے کہ حکومت نے اس حوالے سے کوئی کسر باقی چھوڑی تھی. تو یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے اور توقع کی جاتی ہے کہ پی ٹی اے والے بھی ہوشمندی کا مظاہرہ کریں گے, نہ کہ اس کو یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ ان پر ایک پریشر آ گیا ہے, 25 لوگوں کو سزائیں ملی ہیں کل, اور یہ 26 نومبر کے بعد معاملہ جو ہے وہ زیادہ تیزی سے آگے بڑھے ہیں. اور مزید بھی ادارہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ ماسٹر مائنڈ اور منصوبہ سازوں کو سزا دینے تک یہ معاملہ اپنے انجام کو نہیں پہنچ سکتا. یہ بات درست بھی ہے. تو وہ اس پریشر کو ریلیز کرنے کے لیے ٹائم حاصل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے, بلکہ اسے بامقصد بنائیں. ٹھیک ہے نوید چودھری صاحب, آپ ساتھ رہیے گا. سینئر تجزیہ کار ریحان طارق صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. ریحان, کمیٹی بنائی گئی ہے, وزیر اعظم کی جانب سے بھی کہا گیا ہے اور انہوں نے درخواست اسپیکر کی مانی ہے. اس کو دیر آئے درست آئے کہہ سکتے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے, کیونکہ اس سے پہلے وہ کبھی بھی نہیں چاہ رہے تھے کہ وہ بات کریں سیاسی قیادت سے, اور اب چونکہ فیصلے آنا شروع ہو چکے ہیں تو کیا یہی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ان کو یہ ریئلائز ہو چکا ہے کہ سیاسی لوگوں سے بات چیت کر کے ہی مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, آپ کے سوال میں ہی جواب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو شاید جتنا ادراک اس وقت ہے کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے, شاید اس سے پہلے نہیں تھا. پارلیمانی جمہوریت کے اندر معاملات ڈیڈ لاک کا شکار نہیں ہونا چاہیے, ڈائیلاگ ہونا چاہیے. جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے ایک مذاکراتی کمیٹی بنانے کا, دیکھیے اس معاملے پر اونرس حکومت پر تھی, رسپانسبلٹی حکومت پر, کیونکہ حکومت بڑی ہوتی ہے, حکومت کو کشادہ دلی کے ساتھ معاملات کو آگے لے کر چلنا چاہیے. یہ خوشائند خبر ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے بالآخر مذاکراتی کمیٹی اناؤنس کی, اور ہماری اطلاعات کے مطابق یہ کمیٹی بہت پہلے اناؤنس ہو چکی ہوتی, شاید فرائیڈے تک اس کا اعلان بھی ہو چکا ہوتا, لیکن وزیر اعظم کیونکہ مصر میں تھے, ان کے دورے کی وجہ سے تھوڑی سی تاخیر ہوئی ہے. لیکن اہم سوال اس وقت یہ ہے کہ یہ مذاکرات ہوں گے کن ٹی او آرز کے تحت. مذاکرات میں مذاکراتی کمیٹی کے پاس مینڈیٹ کیا ہوگا؟ کیا وہ پوائنٹرز جو عمران خان صاحب نے رکھے ہیں, پاکستان تحریک انصاف نے سامنے رکھے ہیں کہ ایک تو انڈر ٹرائل قیدیوں کو رہا کر دیا جائے, دوسرا 26 نومبر اور 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کی جائے. میرا یہ خیال ہے کہ انڈر ٹرائل قیدیوں کو رہا کرنا سب سے پہلے تو حکومت سے یہ سوال اور پاکستان تحریک انصاف سے ہونا چاہیے نا کہ کیا وہ حکومت کا مینڈیٹ ہے, کیا حکومت چھوڑ سکتی ہے انڈر ٹرائل قیدیوں کو جن کے معاملات کورٹ میں چل رہے ہیں, پھر سویلینز وہ جن کے ملٹری کورٹ کے اندر معاملات چل رہے ہیں. دیکھیے یہ فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے, یہ فیصلے اگر حکومتیں کرنے لگیں گی تو پھر یہ کہاں کی جسٹیفائڈ بات ہوگی. دوسری بات یہ کہ 26 نومبر اور 9 مئی سے متعلق حکومت کے یہاں بہت کلیئرٹی ہے کہ اس پر تو معاملات سامنے ہیں, بالکل ہونا چاہیے معاملہ کہ کس نے رینجرز کے اہلکاروں کو شہید کس نے کیا, 9 مئی واقعات کے اندر توڑ پھوڑ کس نے کی, وہ تمام تر سی سی ٹی وی فوٹیجز موجود ہیں, ملٹری کورٹ سے سزائیں پا رہے ہیں. تو یہ جو 2 پوائنٹرز ہیں کم از کم اس کے اوپر تو مجھے نہیں لگتا کہ کہیں کو بریک تھرو جو جیسا پاکستان تحریک انصاف چاہ رہی ہے ویسا بریک تھرو ہو جائے گا. دیکھنا یہ ہوگا کہ منیمم کامن ایجنڈا کیا ہوتا ہے. اس منیمم کامن ایجنڈا کو اچیو کرنے کی بات کی جاتی ہے. جو اگر منیمم کامن ایجنڈا کی بات کریں اور پاکستان تحریک انصاف کی اجلت کو دیکھیں تو لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے گرد جو شکنجہ سخت ہو رہا ہے, کل ایک بڑا دن ہے, 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ کل آنا ہے, اس کے بعد 9 مئی کا جو معاملہ ہے اس پر اب لیڈرشپ بھی چارج شیٹ ہو رہی ہے, آہستہ آہستہ وہ معاملہ بھی ملٹری کورٹس کی طرف بڑھ رہا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کو, ورکرز کو, جن سے مجھے بہت ہمدردی ہے, جن کو 10-10 سال کی سزائیں ہو گئی ہیں, جو الٹیمیٹلی انجام کو پہنچ رہے ہیں, لیکن وہ جو آربیٹریٹرز ہیں, وہ جو سہولت کار ہیں, اعانت کار ہیں, ماسٹر مائنڈز ہیں, کیا وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے مذاکرات کریں گے؟ وہ مذاکرات کرنے کے ذریعے سے کوئی ڈیل لے لیں گے, کوئی ڈھیل لے لیں گے, اور وہ جو کارکنان ہیں اور جو سپورٹرز ہیں وہ ملٹری کورٹ سے سزائیں پانے کے بعد گلتے سڑتے رہیں گے؟ تو یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ جو منیمم کامن ایجنڈا ہے وہ بانی پی ٹی آئی ہے, بانی پی ٹی آئی کے لیے کوئی تھوڑی سی بریدنگ سپیس ہے, کہیں نہ کہیں ریلیز ہے, یہ معاملہ ہے. ادروائز انڈر ٹرائل قیدی اور 26 نومبر اور 9 مئی یہ وہ ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر نہ تو حکومت کے پاس کوئی مینڈیٹ ہے اور نہ ہی حکومت میرا خیال ہے کہ ایسا کرنا چاہے گی.
ٹھیک ہے، بہت شکریہ ریحان طارق ہمارے ساتھ موجود تھے، نوید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ دے رہے تھے، جبکہ ہمارے نمائندہ اویس کیانی ہمیں تمام تر ڈیٹیلز بتا رہے تھے. آپ سب کا بہت شکریہ.